جموں کشمیر ٹی وی کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو اوورسیز کشمیری ہیں یا کشمیر میں رہنے والے کشمیری ہیں ان تک بڑی درست معلومات پہنچائی جائے اور ان کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر تجزیہ کیا جائے اور تجزیہ غیر جانبدار ہو اور منصفانہ ہو تاکہ لوگوں کے اندر ایک بحث کا ماحول پیدا کیا جا سکے کہ وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنے وسائل کے درست استعمال کی ایک سیاسی شعور کی جدوجہد میں کیسے حصہ لے سکتے ہیں۔